वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। सफ़र करूँ वापसी का नाल नाल तो दिओ राजधानी की कहानी मेरे नाल सफ़र करो तो देखूँ तो दसूँ कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद दे विच क्या पिया थींदे, केड़ा खैर खबरां हैं। सब तो वड्डी खबर इंज वेले जिहड़ी हैडलाइन है तो सोशल मीडिया ते डिस्कस भी थींदी पई है, मीडिया दे उत्ते भी मौजूद है, वो है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ कन्वेंशन 2025। अज उदा त्रीजा तो छेकड़ी दी वार हाँ। अज आर्मी चीफ भी खिताब किए तो वज़ीर आज़म साहब भी खिताब किए। अहम तरीन गल की वज़ीर आज़म साहब ने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के हवाले नाल कुछ ऐलानात भी किए। खास तौर पर जोड़े अहम ऐलानात हैं उनके चों एक तो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों वास्ते खसूसी अदालतें का क्याम, उन्होंने जोड़े जायदाद के मसले मसाइल डिस्प्यूट्स वगैरह चलते पैन पाकिस्तान दे विच उन्हां वास्ते खसूसी अदालतें का क्याम शामिल है। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी दे जिहड़े बाल हैं अगर पाकिस्तान दे सरकारी मैडिकल कॉलेजिस दे विच दाखला गिनण चाहन तो उन्हां दे विच 15% कोटा जिहड़ा है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों किते मुख्तस करन दा ऐलान किते। यूनिवर्सिटी के भी खास कोटा हो सी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का। तो अहम तरीन गल ये भी है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जोड़े हैं उन्होंने फाइलर का दर्जा ले ली। अगर वो पाकिस्तान के जायदाद की खरीदो फरोख्त करें, बैंक ट्रांजेक्शन करें या बिया सहूलियात तो फायदा चावन चाहन तो पाकिस्तान के जोड़िया सहूलियात टैक्स फाइलर किते हैं वो सारिया सहूलियात जोड़ा है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी किते भी हो सन। ये गाल अज दसी गई है, अल्लाह ताला भला करे। इन तो बाद आर्मी चीफ सैयद आसिफ मुनीर भी अज खिताब किए, उन्होंने खिताब भी अहम आए। उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जी पाकिस्तान वास्ते खिदमात है उन्होंने कोई खराज तहसीन पेश किए कि आखिर जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी सारे मुल्क का असासा हैं। जोड़े लोग ये बयानिया बने कि ब्रेन ड्रेन थींदा पे, उन्हें को मैं दस देना चाहता कि ब्रेन ड्रेन नहीं ब्रेन गेन है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी सारे मुल्क के वो सफ़ीर हैं जोड़ा दुनिया भर दे विच सारा मुस्बत तशख़्ख़ुस उजागर करे दे पैन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपने खिताब में आखे जो पाकिस्तान का दिफा महफूज हथें दे विच है, दहशतगर्दी के ताने बाने कित्थां मिलदन, कौन फंडिंग करेंदे सारियां को जानते हैं। 2018 दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा थी चुका है। फाश गलतियों की वजह तो दहशतगर्दी मुल्क वापस आई है। दहशतगर्दियों को खैबर पख्तूनख्वा दे विच घिना के वसाया गए। फौज अपनी जाने का नजराना दे के कौम को मुस्तकिल तौर पर महफूज पई पड़ेंदी है। जनरल सैयद आसिफ मुनीर दे होंदे हुए कोई भी पाकिस्तान को मैली अख नाल नहीं देख सकता। पाकिस्तानी ज़बरदस्त ते प्रोफेशनल अफराद हैं, उन्हें दी जबान ते वो कुछ होंदे जो कुछ उन्हें दे दिल विच होंदे। उन्हें पाकिस्तानी की तारीफ़ की है, ख़ास तौर पर जोड़े बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं। आर्मी चीफ का तुकमा दसिया कि उन्होंने आखिए जो बयानिया बनावन वाले ये गल जान गिन जो ये ब्रेन ड्रेन नहीं ब्रेन गेन है। जहाँ तक अवाम अफवाज पाकिस्तान के नाल हैं पाकिस्तान को कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता। मुल्क की तरक्की के रस्ते हायल रुकावट मिल कर हटे सी। मुश्किल हालात के सामने बतौर मुसलमान ते पाकिस्तानी नहीं कहीं सूरत भी नहीं घबराते, ना ही मुश्किलात ते दुश्वारियों के सामने झुकदे ते ना ही असा मुश्किलात ते दुश्वारियों के सामने झुकसूँ। उन्हें आखिए जो बलूचिस्तान पाकिस्तान का दिल है, पाकिस्तान कश्मीर पाकिस्तान की शहर अगे दहशतगर्द या 10 नस्ल भी आ वजन, दहशतगर्दों दियाँ 10 नस्ल भी आ वजन, वो बलूचिस्तान को पाकिस्तान तो अंज नहीं कर सकते, पाकिस्तान तो जुदा नहीं कर सकते। ये जनाब
ترین گفتگو ہوئی وزیر اعظم سمندر پار پاکستانیاں دے مقدمات کیتے خصوصی عدالت ای فائلنگ تے ای ایویڈنس دے قیام دا اعلان کیتے یونیورسٹیاں دے وچ 5% تے میڈیکل کالجیں دے وچ 15% کوئٹہ مختصوصی بالاں واسطے جڑے اوورسیز پاکستانی ہیں جنہاں دا نائکو بنیا ہوئے انہاں واسطے سرکاری ملازمت دے وچ عمر دی حد دے وچ بھی 5 سال دی چھوٹ ہو سی سمندر پار پاکستانیز FBR دے وچ فائلر تصور تھی سن زیادہ ترسیلات بھیجن والے 15 پاکستانیوں کو میڈل سے ایوارڈ بھی دیتے ہوئے سن تے ایئرپورٹ تے جڑے گرین چینلز ہیں انہوں کو بھی فعال کیتا ہوئے سی تے بیرون ملک مقیم پاکستانی جڑے ہیں وہ گرین چینلز کے ذریعے ملک دے وچ آ سکسن یہ جناب اہم ترین اقدامات ہیں. ایک بھی خبر عالمی ریٹنگ ایجنسی فچ کی طرف آئی ہے پاکستان دی ریٹنگ اپ گریڈ کر دیتی گئی ہے ریٹنگ CCC+ تو ودھا کے B- کر دیتی گئی ہے. فچ پاکستان دی معاشی آؤٹ لک بھی مستحکم قرار دے دیتی ہے تاکہ جو پاکستان اسٹرکچرل اصلاحات تے عمل کریندا پائے. وزیر اعظم شہباز شریف دا پیش رفت دے اتنے خیر مقدم تے آکے معیشت مزید بہتری کی تے حکومت انتھک محنت پہ کریں دی ہے. عالمی ریٹنگ بہتری معاشی ترقی تے اقوام عالم دے پاکستان تے اعتماد دا مظہر ہے. یہ جناب وزیر اعظم صاحب نے فچ دے طرفوں جڑا اے اج ریٹنگ اپ گریڈ تھی ہے انہوں تے بیان. ایک بھی خبر بھی چنگی ہے جو پیٹرول تے ڈیزل 12 روپے فی لیٹر سستا تھی ون دا امکان ہے. عالمی منڈی خام تیل دی قیمت مسلسل کمی تھی نہیں پئی ہے. ذرائع دے مطابق حکومت عوام کو اج بڑا ریلیف ڈیون دے غور کریں نہیں پئی ہے. اج 15 تاریخ ہے اج 12 بجے تو پہلے پیٹرولیم مصنوعات دی قیمتیں دا اعلان تھی نے دیکھو کیڑا اعلان تھی نے. اے جناب اج دا خبراں راجدھانی چوں چنگیاں تے اج اسپیکر قومی اسمبلی گفتگو کی ہے خاص طور تے جڑے امریکی وفد پاکستان وچ آیا ہوئے انہاں حوالے نال PTI دے وچ ایک رفڑ پہ چلتے کہ PTI دے کچھ لیڈران بیرسٹر گوہر ہن جی انہوں نے آکھے کہ امریکی وفد نال ملاقات واسطے PTI کو دعوت نہیں دیتی گئی تے اج انہوں نے دسے جو PTI دے لوگوں کو عشائیے دی دعوت میں خود دیتی ہے تے نال PTI دے دو جڑے لوگ ہیں عاطف خان کے بارے ہے فواز چودھری سے دے بارے انہوں نے ملاقات کی ہے. یہ گال تے اج اڈیالہ جیل میل ملاقاتیں دا اظہار بھی ہے. بیرسٹر گوہر دی ملاقات تھی سابق وزیر اعظم خان صاحب نال اج علیمہ خان صاحبہ تے انہوں نے جڑے ہمشیرگان انہوں دی ملاقات نہیں تھی سکی. کچھ وکیلاں نے ملاقات کی ہے تے بشرا بی بی دے اہل خانہ وچوں بھی کچھ لوگوں نے ملاقات کی ہے. خان صاحب بھی ہمشیرگان کو ملاقات دی اجازت نہیں دیتی گئی تے اج انہوں نے اڈیالہ جیل تو باہر ایک قسم دا دوبارہ دھرنا بھی دیتے. انہوں نے یہ بھی آخنا کہ دھرنے کا مطلب یہ ہے کہ سا کو ملاقات نہ کرن رسن تو اساں اتائیں بہ گئے سو. یہ جناب خیر خبریں ہیں. اسپیکر قومی اسمبلی دے دعوت نامے دے حوالے نال بیرسٹر گوہر تردید کی تھی. انہوں نے کہ جو اسپیکر دی طرف انہوں کو کوئی دعوت نامہ نہیں ملیا. اسپیکر میں کو کہیں ایونٹ کی کوئی دعوت نہیں دیتی. انہیں دے سٹاف دی طرفوں بھی کوئی کال نہیں آئی. میں ایاز صادق دا احترام کریں نا این واسطے بحث نہ کرے سا معاملے کو اتنا ہی ختم کرے نا. بہرحال میں تردید کرے نا میں کو کوئی جڑا نا دعوت نامہ نہیں ملیا. بیرسٹر گوہر تے عامر ڈوگر کو فون کر کے عشائیت شرکت کی دعوت دیتی ہوئی ترجمان قومی اسمبلی وضاحت کر دیتی. انہیں بعد آخر جو
دوہیں ارکان دعوت قبول کر کے شرکت دی یقین دہانی بھی کرائی۔ یقین دہانی دے باوجود عشائیے چ نہیں آئے، ایک یہ آکھن جو دعوت نہیں دیتی گئی حقائق دے برعکس ہے۔ یہ جناب دعوت دیتی گئی ہے نہیں دیتی گئی، ملی ہے نہیں ملی، یہ خیر خبراں ہن۔ اللہ تعالیٰ بھلا کرے۔ تو باقی ملٹری ٹرائل کیس کی سماعت بھی تھی ہے اج، جیڑی ملتوی کر دیتی گئی ہے کل تک۔ خواجہ حارث کو عدالت نے آکھے کہ وہ اپنے دلائل مکمل کرن۔ یہ اج امکان بھی ہے کہ اج اگر دلائل مکمل تھی وندے تو عدالت فیصلہ محفوظ کر گندی، یاوت مختصر فیصلہ سنا بھی رہتی۔ یہی سے راجدھانی دی کہانی جیڑی میں کی تو سانجھی تے باقی خیر خبراں تو کل اس گیندے ویندے ارداس ولاگ کو شیئر لاگ بھی کر چھوڑا ہے۔ فیس بک تے رہتے بیٹھو تو فیس بک تے شیئر چیک کرائے، یوٹیوب تے رہتے بیٹھو تو یوٹیوب تے شیئر بھی کر چھوڑا ہے، تے میرے چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر چھوڑا ہے۔ ایکس یعنی ٹویٹر تے رہتے بیٹھو تو ٹویٹر تے بھی شیئر دا آپشن موجود ہے، ریپوسٹ کر سکتے ہو، کمنٹ کر سکتے ہو، لائک کر سکتے ہو۔ کل تک میں کلو سو اجازت، رب سونے دے حوالے۔